بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بیسک اسلامک نالج ود نثار محمد۔ پچھلے چار اسباق میں ہم نے مخارج جو ہیں حروف کے وہ مکمل کیے ہیں، جو کہ کل 17 مخارج ہیں۔ اور مخرج کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں سے کوئی حرف ادا ہوتا ہے، مخرج حرف کی ادائیگی کی جگہ، مخرج حرف کی ادائیگی کی جگہ، یعنی مخرج حرف کی ادائیگی کی جگہ، منہ کے اندر وہ جگہ جہاں سے کوئی حرف ادا ہوتا ہے، اس جگہ کو اس حرف کا مخرج کہتے ہیں۔ اور ہم نے پڑھا تھا حروف کے صفات، صفات کہتے ہیں، یعنی حرف کی ادائیگی کے وقت جو حالات و کیفیات پیدا ہوتے ہیں ان کو صفات کہتے ہیں۔ صفات، حرف کی ادائیگی کے وقت جو حالات و کیفیات پیدا ہوتے ہیں ان کو صفات کہتے ہیں، یعنی حرف کی ادائیگی کے وقت جو حالات و کیفیات پیدا ہوتے ہیں وہ صفات کہلاتے ہیں۔ تو اب علم تجوید کی جو تعریف ہے وہ کچھ اس طرح ہو جائے گی کہ حروف کو ان کے مخارج سے مع صفات کے ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں۔ تجوید، قرآن مجید کے کلمات کو ان کے مخارج سے مع صفات کے ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں۔ تجوید، قرآن مجید کے کلمات کو ان کے مخارج سے مع صفات کے ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں۔ قرآن مجید کے کلمات یا جو حروف ہیں ان کو اپنے مخارج سے ادا کرتے ہوئے اور ان کے صفات کا بھی لحاظ کرتے ہوئے، ادائیگی کرتے ہوئے، یہ تجوید کہلاتا ہے، علم تجوید۔ ابھی ہم چلتے ہیں آگے اگلے سبق میں، لیکن اگلے سبق میں جانے سے پہلے جو یہاں تک جو ہم نے پڑھا، مخارج وہ زبانی یاد ہونے چاہیے اور حروف کی جو ادائیگی ہے وہ بھی زبانی یاد ہونی چاہیے۔ اور حروف کی ادائیگی کچھ اس طرح کریں گے، الف، با، تا، سا، جیم، حا، خ، دال، ذال، را، ز، سین، شین، صاد، غاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا، یا۔ اگر ان حروف کی ادائیگی صحیح ہو تو قرآن مجید کی ساری تلاوت جو ہے وہ آپ کی صحیح ہو جائے گی۔ ابھی ہم چلتے ہیں نورانی قاعدے کی طرف اور اگلا سبق وہاں سے پڑھتے ہیں۔ تختی نمبر 2، مرکبات۔ مرکبات کہتے ہیں، مرکبات جمع ہے مرکب کا، اور مرکب کہتے ہیں ایک سے زیادہ کو۔ اس سبق میں عربی کے جو حروف تہجی ہیں
وہ ایک سے زیادہ دیے گئے ہیں ایک ایک خانے میں، اسی لیے اس سبق کو مرکبات کا نام دیا گیا۔ اس سبق کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں حروف کے جو مختلف اشکال ہیں یا آدھے اشکال ہیں وہ سارے دیے گئے ہیں، تاکہ سمجھ آ جائے کہ حروف کتنے اشکال میں آ سکتے ہیں۔ ان کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، ان کو ہم اس طرح پڑھیں گے، الف لام، الف لام، الف با، الف لام، الف لام، لام، الف لام، حا، لام، الف با، لام با، کاف، کاف، کاف با، کاف با، کاف، الف کاف، الف با، کاف تا، تا، کاف سا، با تا سا، نون یا، با الف۔ اور آگے اس طرح پڑھیں گے کہ با سین یا، سین نون سین تا سین سا جیم یا میم، نون با لام با، نون نون، ہا سا تا، ہا یا ہا با، سین لام شین لام، صاد با طا با۔ عین زا صاد عین با عین دال، الف حمزہ، واو حمزہ، یا حمزہ، تا میم تا میم تا۔ اسی طرح ہمارے مرکبات کا جو سبق ہے وہ مکمل ہو گیا، اور یہ اس سبق سے حروف کے مختلف اشکال اور حروف کی جو ادائیگی ہیں ان کا پتہ چلتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔